ومغیثنا وکریمنا ورعوفنا ورحیمنا وجوادنا وصلاتنا وحجنا ومصحفنا وقبلتنا ومنطقنا وفصاحتنا وبلاغتنا وبياننا وبديعنا وتكسيرنا ونجومنا وهيئتنا وغوثنا وذوقنا وشوقنا وغياثنا ومغيثنا وقريبنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ابا واستكبر وكان من الكافرين صدق الله مولانا العظيم ببركته ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا نور الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رحمه للعالمين وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لهي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضار ابن نزار ابن معد ابن عدنان رضوان الله تعالى عليهم مجمعين بحر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا ایک کا رکھ عبد واحد بے ریا کے واسطے یا الہی دور ہو آلائشیں سب نفس کی سید اقبال تاج الاصفیاء کے واسطے بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تاب اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی کوئی معبود نہیں سوائے اللہ تعالیٰ کے جو اللہ تعالیٰ نے چاہا وہی ہو کر رہا اور وہی ہو کر رہے گا لاکھوں کروڑوں اربوں کھربوں درود اور سلام میرے اور آپ کے آقا حضور پر نور نور علی نور شافع یوم النشور در اللہ المکنون سر اللہ المخزون نور الافئدۃ والعیون عالم ما کان و ما یکون تاجدار کائنات جان کائنات نور کائنات منیر کائنات جمال کائنات کمال کائنات بہار کائنات بلکہ آج کی بزم کی نسبت سے کہیے جان کائنات روح کائنات رونق کائنات اور اعلیٰ حضرت کی زبان میں یوں کہیے کعبے کے بدر الدجا طیبہ کے شمس الدحا شافع روز جزا دافع جملہ بلا آب و گل انبیاء جان و دل اصفیاء علم نشرح لک صدرک کے سینے والے والضحا کے مکھ والے واللیل کی زلفوں والے ید اللہ کے ہاتھوں والے وقیلہ کے ہونٹوں والے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما کی شان مظہریت والے لا تقدموا بین یدی اللہ کی اولیت والے فوق صوت النبی کی فوقیت والے ینادونک من وراء الحجرات کے عظیم حجروں والے امام الانبیاء سید الانبیاء حبیب کبریاء احمد مصطفیٰ جناب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مسلک کے عظیم عالم مفتی پرانے بزرگوں میں سے کراچی میں حضرت علامہ مولانا مفتی جمیل احمد صاحب نعیمی ان کا وصال ہوا اس کے
کے لیے فاتح وغیرہ کل کی، اور رات میں مولانا خادم حسین صاحب کو ملنے گیا، پتا چلا کہ وہ گھر میں ہیں، کسی سے ملاقات نہیں ہو رہی، نیچے آ نہیں سکتے، اوپر گھر میں کوئی جا نہیں سکتا۔ میں آ گیا، تھوڑی دیر قبل اطلاع ملی کہ ان کی طبیعت زیادہ خراب ہے۔ اللہ، ابھی اطلاع ملی ہے، وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجے بلند فرمائے۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ بھی ان کے نام کر دیتے ہیں۔ برادران اسلام، بس ایک ہی جملہ ذہن میں رکھیں کہ جس محبوب کا ہم نے کلمہ پڑھا ہوا ہے، ان کو ہم نے سر سے نہیں سمجھنا، انہیں دل سے ماننے کی کوشش کرنی ہے۔ انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، اور جس نے ختم نبوت پہ پہرا دیا، ایسے خادم کی خدمت پہ لاکھوں سلام۔